बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। सुल्तान महमूद गजनवी, एपिसोड 15। आज राजपूतों की सिट्टी गुम थी। कुछ तो इस वजह से कि उनके अफसर, सरदार, राजा और महाराजा सब पूजा में शरीक होने के लिए गए थे। कुछ इस सबब से कि वो अपनी तादाद कम समझ रहे थे, हालांकि अब भी मुसलमानों से कई हिस्से ज्यादा थे। और कुछ इस बाइस से कि मुसलमान कसीर तादाद में फसील पर अचानक जा कूदे थे। वो गले फाड़ फाड़ कर चिल्ला रहे थे। तमाम किला उनकी पुरशोर आवाज से गूंज उठा था। मुसलमानों को शमशीर बकफ देखकर उन्होंने भी खांडे संभाल लिए थे, और जो ही मुसलमान उन पर हमलावर हुए उन्होंने भी मुसलमानों पर हमला कर दिया। जंग शुरू हो गई। तलवारें कत्ल करने के लिए उठी तो राजपूत खांडे तेजी से उठा रहे थे। उस वक्त दोनों फरीक जोश और गजब में भरे हुए एक दूसरे पर जोरदार हमले कर रहे थे। राजपूत गुज़िश्ता अयाम की तरह मुसलमानों को फसील से नीचे धकेल देने की कोशिश कर रहे थे, और मुसलमान राजपूतों को पसपा करने की फिक्र में लगे हुए थे। चूंकि हर फरीक दूसरे पर कारी ज़रबें लगा रहा था, इसलिए खूनरेज़ी का बाजार भी गर्म हो गया था। सर और हाथ कट कट कर उछलने लगे थे। लाशों पर लाशें गिरने लगी थी और खून की बारिश होने लगी थी। आज मुसलमानों की आमद का तांता बराबर लगा हुआ था। चूंकि सीढ़ियां और कमंदे काफी तादाद में फंसा दी गई थी, इसलिए मुसलमान जोक दर जोक उनके जरिए से फसील पर पहुंच रहे थे, और वहां पहुंचते ही तलवारें सौंत सौंत कर दुश्मनों पर जा टूटते थे। जूं जूं मुसलमान फसील पर ज्यादा तादाद में पहुंचते जाते थे, जंग की आग भड़कती जाती थी। वो इधर उधर फैलते और राजपूतों पर हमला करके उन्हें पीछे हटाते जा रहे थे। अभी तक मुसलमानों के अफसर फसील पर ना पहुंच सके थे। वो नीचे खड़े हुए सिपाहियों को हिदायतें कर रहे थे, लेकिन रफ्ता रफ्ता वो भी पहुंचने लगे, और उन्होंने रज़्मगाह में पहुंचते ही इस जोर से हमले किए कि एक दफा तो राजपूत इतने पीछे दबे कि अपने पुश्त की दीवार से जा लगे। लेकिन फौरन ही उनकी रगे हिम्मत और शुजाअत भड़की और वो जोश में आकर बढ़े, और कुछ इस शिद्दत से हमलावर हुए कि मुतअद्दिद मुसलमानों को मारते काटते उन्हें हटाते निस्फ मील तक बढ़ाए। अगरचे मुसलमानों ने उन्हें रोकने के लिए अपनी पूरी कुव्वत सर्फ कर दी, लेकिन पुरजोश राजपूतों का सैलाब ना रोक सके, और कदम कदम पीछे हटते और दबते चले आए। इस जदोजहद में कई मुसलमान शहीद हो गए और कई जख्मी होकर एक तरफ हट गए और अपने जख्मों को बांधने लगे। मगर फौरन ही उन जख्मियों और शहीदों की जगह ताज़ा दम मुसलमान नीचे से चढ़ाए, और उन्होंने जोश में आकर ऐसा शदीद हमला किया कि अब राजपूत कटने, मरने, जख्मी होने और पीछे हटने लगे। अगरचे राजपूतों ने कदम कदम पर रुकना और जानबाजी से मुकाबला करना चाहा, लेकिन मुसलमानों के रेले ने उन्हें पीछे हटाकर ही छोड़ा। इस कोशिश में उनके भी बहुत से आदमी काम आए। बहुत से जख्मी होकर अलग हट गए, लेकिन उन जख्मियों को अमन न मिल सका। मुसलमानों ने उन्हें हमले करके कत्ल कर डाला। मुसलमानों ने अपने जख्मियों को अपने पसे पुश्त ले लिया और राजपूतों को उन तक ना पहुंचने दिया था। लेकिन राजपूत इस तरह अपने जख्मियों की हिफाजत ना कर सके, और वो एक एक करके सब मारे गए। ये कैफियत देखकर राजपूतों को बड़ा तरारा आया। उन्होंने जोश में आकर निहायत सख्ती से हमला किया। मुसलमानों ने उनका हमला रोकने में बड़ी कोशिश की, जमकर मुकाबला करना चाहा, लेकिन ना जम सके। राजपूतों के सैलाब ने उन्हें पीछे हटाकर ही छोड़ा। फिर इस मार्के में कई मुसलमान शहीद हो गए, और फिर संभल कर निहायत पुरजोर हमला किया। मुसलमानों का यह हमला निहायत ही सख्त हुआ। उन्होंने राजपूतों को तलवारों की बाड़ों पर रख लिया और चश्मे ज़दन में सैकड़ों राजपूतों को काट कर रख दिया। अब राजपूत घबरा गए। अब तक वो जिस कदर जदोजहद करते रहे थे वो सब बेकार गई। कई सिपाही फसील से नीचे उतरकर मंदिर की तरफ इस हंगामे की इतला देने के लिए दौड़े गए। उधर अल्तोनताश और अमीर अली खोशावन दोनों फसील पर चढ़ाए। उनके आते ही मुसलमानों में ताज़ा रूह आ गई। उन्होंने नए जोश और नए वलवले से निहायत ही सख्त हमला किया। खुद अल्तोनताश और अमीर अली खोशावन भी हमलावर हुए, और उन्होंने भी बड़े पुरजोर हमले किए। अगरचे राजपूतों ने इन हमलों को रोकने के लिए बड़े इस्तकलाल और बड़ी हिम्मत से काम लिया, खूब मुकाबला किया। ना सिर्फ मुकाबला ही किया बल्कि खुद भी पुरजोर हमले किए, बढ़ बढ़ कर खांडे चलाए। लेकिन मुसलमानों ने उनके तमाम हमले निहायत जवामर्दी से रोके और इस जोश से जवाबी हमले किए कि राजपूतों की सफ़े उलट गई। उनके बड़े बड़े सूरमा मारे गए। बड़े बड़े बहादुर जख्मी होकर कराहने और चिल्लाने लगे। गाजी सुल्तान महमूद भी बड़े चले आ रहे थे। वो और उनके जिलों में आने वाला लश्कर दूर से देख रहे थे कि मुसलमान बड़ी फुर्ती से किले पर चढ़कर फसील पर कूद रहे हैं।
چونکہ فصیل پر قدم آدم 4 دیواری تھی اس لیے لڑائی کا ہنگامہ نظر نہ آتا تھا، لیکن تلواریں اور کھانڈے اٹھتے اور جھکتے دکھائی دے رہے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر ہر سوار، ہر افسر اور خود سلطان محمود کے دل میں جوش و ولولے اٹھ رہے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ تیزی سے بڑھ کر فصیل پر جا چڑھے، لیکن ابھی فصیل دور تھی اور درمیان میں بہت سے فوجی دستے پھیلے ہوئے تھے۔ جو مسلمان نیچے سے چڑھ کر دیوار پر کھڑے ہوتے تھے وہ نیچے والوں کو جلدی سے اوپر آنے کا اشارہ کر دیتے تھے اور نیچے والے جس قدر تیزی سے ممکن تھا اوپر چڑھنے لگتے۔ چونکہ مسلمانوں کی آمد کا تانتا لگا ہوا تھا اس لیے وہ فصیل پر پھیلتے اور جنگ کی آگ میں کود کر کارزار کے شعلوں کو بھڑکاتے جاتے تھے۔ راجپوت فصیل کے چپے چپے پر جانے نچھاور کر رہے تھے، بڑی جیداری سے لڑ رہے تھے، لیکن مسلمان بھی غضب کی دلیری سے جنگ کر رہے تھے۔ وہ پینترے بدل بدل کر جھپٹ جھپٹ کر بڑی قوت اور پھرتی سے حملے کر کے دشمنوں کو ٹھکانے لگا رہے تھے۔ چند ہی گھنٹوں کی جنگ میں راجپوتوں کی بڑی تعداد ماری گئی اور جگہ جگہ لاشوں کے اس قدر ڈھیر لگ گئے کہ لڑنے والوں کو ان کے اوپر سے گزرنا مشکل ہو گیا۔ ساتھ ہی خون سے تمام فصیل اس قدر تر ہو گئی کہ پیر پھسلنے لگے۔ جبکہ یہ ہنگامہ داروگیر بلند تھا، دفعتاً شور ہوا کہ سلطان محمود آ گئے۔ مسلمان اس شور کو سن کر پہلے سے بھی زیادہ سرفروشی سے لڑنے لگے اور کچھ اس بے جگری سے حملہ ہوئے کہ راجپوت ان کا مقابلہ ہی نہ کر سکے۔ ڈٹے جمے لیکن یا تو قتل ہو کر گرنے لگے یا پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گئے۔ جوں جوں مسلمان بڑھتے جاتے تھے راجپوت دبتے جاتے تھے اور جوں جوں وہ دبتے تھے مسلمانوں کے حوصلے بڑھتے جاتے تھے۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر راجپوت اپنی قومی روایات کو قائم و برقرار رکھنے کے لیے پوری سرگرمی سے لڑتے تو ممکن تھا کہ گزشتہ دنوں کی طرح آج بھی مسلمانوں کو فصیل سے نیچے گرا دیتے، مگر آج مسلمانوں کی زیادہ تعداد فصیل پر پہنچ جانے کی وجہ سے ان کی ہمتیں پست ہو گئیں اور وہ جارحانہ حملے کرنے کی بجائے صرف مدافعت ہی کرتے رہے۔ مسلمانوں نے آج فصیل کے ایک حصے پر قدم جما کر کچھ اس جوش و خروش سے جنگ کی کہ دشمنوں کے چھکے چھوٹ گئے۔ اگرچہ اب بھی راجپوت بڑی دلیری سے مقابلہ کر رہے تھے، لیکن ان کے خوف زدہ چہرے اور سہمناک نگاہیں بتا رہی تھی کہ ان پر مسلمانوں کی ہیبت چھا گئی ہے اور وہ مسلمانوں کی تلواروں کو دیکھ دیکھ کر خائف ہونے لگے ہیں۔ پھر بھی ابھی تک راجپوتوں میں بھاگ جانے کا خیال پیدا نہیں ہوا تھا۔ اگرچہ وہ گھبرائے ہوئے تھے لیکن برابر جمے ہوئے لڑ رہے تھے اور جہاں تک بھی ان کے حواس یاوری کر رہے تھے اور طاقت ساتھ دے رہی تھی جنگ کر رہے تھے۔ مسلمانوں نے انہیں اس طرح نرگے میں لے لیا تھا کہ پیچھے تو دیوار آ گئی تھی اور سامنے مسلمان تھے، صرف ادھر ادھر کے بازو خالی تھے۔ اس وقت مسلمانوں نے جوش میں آ کر اللہ اکبر کا بلند آہنگ نعرہ لگایا۔ اس نعرے سے راجپوت اور بھی سہم گئے۔ ساتھ ہی جب مسلمانوں نے پرزور حملہ کیا تو وہ سراسیمہ ہو کر بھاگ نکلے۔ مسلمانوں نے ان کا پیچھا شروع کر دیا اور اس بری طرح انہیں قتل کرنا شروع کیا کہ جہاں تہاں ان کی لاشیں ڈال دی۔ اب یہ صورت ہو گئی کہ راجپوت بھاگ رہے تھے اور مسلمان انہیں قتل کرتے ان کے پیچھے دوڑ رہے تھے۔ اسی طرح آگے پیچھے دوڑتے فصیل سے نیچے اتر آئے اور قلعے میں پھیلنے لگے۔ کچھ مسلمانوں نے یہ عقل مندی کی کہ جلدی سے دروازے پر پہنچ کر وہاں کے محافظوں سے جنگ شروع کر دی۔ دروازے پر تقریباً 500 راجپوت تھے۔ چونکہ وہ تازہ دم تھے اس لیے تلواریں سونت کر مسلمانوں کے مقابلے میں آ گئے۔ مسلمان چاہتے تھے کہ جس طرح بھی ہو ان راجپوتوں کو تہہ تیگ کر کے دروازہ کھول ڈالیں، اس لیے انہوں نے بڑے جوش اور بڑی سرگرمی سے حملے شروع کر دیے۔ اس وقت یوں تو قلعے کے بڑے حصے میں جہاں تک مسلمان اور راجپوت پھیل گئے تھے جنگ ہو رہی تھی، لیکن لڑائی کا سب سے زیادہ زور دروازے پر ہو گیا تھا۔ راجپوت مسلمانوں پر اور مسلمان راجپوتوں پر ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ دونوں فریقوں کے جانباز قتل و زخمی ہو رہے تھے، لیکن کوئی فریق بھی وہاں سے ہٹنے کا نام نہ لیتا تھا۔ اتفاق سے یا قصدن التونتاش بھی کچھ سپاہیوں کے ساتھ وہاں آ گئے۔ انہوں نے آتے ہی جوش و خروش سے حملہ کیا اور راجپوتوں کو کھیرے اور ککڑی کی طرح کاٹنا شروع کر دیا۔ جب راجپوتوں کی زیادہ تعداد نظر اجل ہو گئی تب وہ بھاگ نکلے اور مسلمانوں نے بڑھ کر دروازہ کھول دیا۔ دروازہ کھولتے ہی مسلمانوں کا سیلاب اندر داخل ہو گیا اور مجاہدین نے گھوڑے دوڑا کر ہزیمت خوردہ راجپوتوں کو بری طرح قتل کرنا شروع کر دیا۔ جس وقت پوجا ختم ہوئی عین اس وقت وہ سپاہی وہاں پہنچے جو قلعے کی فصیل پر جنگ ہونے کی خبر پہنچانے اور مدد طلب کرنے دوڑ کر آئے تھے۔ انہوں نے مہاراجا سے تمام کیفیت بیان کر دی۔ یہ وحشت ناک خبر سن کر مہاراجا کو بے حد رنج و قلق ہوا، ان کا رنگ اڑ گیا۔ ان کے قریب جو دوسرے راجا مہاراجا کھڑے تھے وہ بھی خائف و ترساں ہو گئے۔ مہاراجا نے نگاہیں اٹھا کر دیکھا، تمام مندر لوگوں سے پٹا ہوا تھا۔ انہوں نے بلند آواز سے کہا، مہادیو سومناتھ جی کے پجاریوں،
اگر تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو عزت و حرمت کے ساتھ رہو، ورنہ موت زندگی سے بہتر ہے۔ مجھے بھی معلوم ہوا ہے کہ ملیچ مسلمانوں نے قلعے پر حملہ کر دیا ہے اور آج بھی ان کے کچھ آدمی فصیل پر پہنچ گئے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آج جنگ کا فیصلہ ہو جائے۔ تم سب دشمن کے مقابلے کے لیے چلو۔ صرف فوجی سپاہی ہی نہیں بلکہ سومنات کا ہر نوجوان آج جنگ کی آگ میں کود پڑے اور ہر شخص کم سے کم ایک ایک مسلمان کو مار ڈالے۔ اس طرح تم بہت جلد مسلمانوں کا خاتمہ کر ڈالو گے اور آج ہی فتح کے جھنڈے لہرا دو گے۔ اب ایک لمحے کا توقف نہ کرو، ابھی چلو، عورتوں اور بچوں کو گھر بھیج دو۔ مہادیو سومناتھ جی کی آخری اور شاندار مدد ہے۔ رہتی دنیا تک تمہارا نام اور تمہارا یہ کارنامہ زندہ باقی رہے گا۔ یہ سن کر لوگوں کے دلوں میں کچھ اس قسم کا جوش و جذبہ پیدا ہوا کہ سب سرفروش آمادہ ہو گئے۔ سب نے نعرے لگائے، سومناتھ مہادیو جی کی جے، بھارت ماتا کی جے، بھارت کے سورماؤں کی جے، مہاراجا سومناتھ کی جے۔ ان پہ ہم جے کاروں سے نہ صرف مندر ہی گونج اٹھا بلکہ شہر اور قلعے بھی گونجنے لگے۔ فوراً ہی راجپوتوں کے دستے قطار در قطار افسروں، راجاؤں اور مہاراجاؤں کی سرکردگی میں روانہ ہوئے۔ ان کے پیچھے عوام الناس مسلح ہو کر چل پڑے۔ مندر میں کچھ اسلحہ جات بھی جمع رہتے تھے۔ مہا پجاری نے ان ہتھیاروں کو تقسیم کر دیا اور لوگ ان ہتھیاروں کو متبرک سمجھ کر بڑی شان کے ساتھ روانہ ہوئے۔ مہاراجا سومناتھ بھی اپنے رسالہ خاص کو جلوں میں لے کر چلے۔ جو عورتیں اور بچے مندر میں رہ گئے تھے انہیں کچھ آدمی اپنے ساتھ لے کر شہر کی جانب چلے۔ جب یہ عظیم الشان لشکر شہر کو عبور کر کے قلعے کے سامنے پہنچا تو مسلمانوں کو قلعے میں گھستے ہوئے دیکھا۔ یہ غیر متوقع نظارہ دیکھ کر راجپوتوں کے حواس باختہ ہو گئے۔ مہاراجا کو اس قدر صدمہ ہوا کہ باوجود ضبط کرنے کے آنکھوں سے آنسو کے 2 موٹے قطرے نکل کر رخساروں پر بہہ گئے، لیکن فوراً ہی انہوں نے رومال سے پونچھ ڈالے اور بلند آواز سے بولے، راجپوتو، آج تمہاری بہادری کا امتحان ہے۔ ملک و قوم کی حرمت پر کٹ مرو یا دشمن کو کاٹ ڈالو۔ اگر تم نے ذرا بھی کم ہمتی اور بزدلی کی تو مسلمان تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالیں گے اور تمہاری املاک پر قابض ہو کر تمہاری عورتوں کو کنیزیں اور تمہارے بچوں کو غلام بنا لیں گے۔ اس کے علاوہ تم خوب جانتے ہو کہ مسلمان سلطان کو ہمارے دیوی دیوتاؤں سے بیر ہے۔ وہ ہمارے مندروں کو کھود ڈالے گا اور ہمارے دیوتاؤں کی مورتیوں کو توڑ کر پھینک دے گا۔ تم یہ دردناک نظارہ دیکھنے سے پہلے یا تو خود فنا ہو جاؤ یا دشمنوں کو فنا کر ڈالو۔ مہادیو سومناتھ جی تمہیں دیکھ رہے ہیں۔ تم ابھی ان کی پوجا کیے چلے آ رہے ہو، وہ ضرور تمہاری مدد کریں گے۔ بولو، مہادیو سومناتھ جی کی جے۔ سب نے اس نعرے کی تکرار کی اور راجپوتوں نے جوش و خروش سے چلنا شروع کیا۔ ابھی مسلمانوں کا تھوڑا حصہ لشکر قلعے میں داخل ہوا تھا، زیادہ تر قلعے کے باہر ہی تھا۔ انہوں نے جب ہندوؤں کے اس بے شمار لشکر کو دیکھا تو قلعے میں داخل ہونے کی بجائے اس جمع غفیر کی طرف چل پڑے۔ سلطان محمود نے بھی اپنے لشکر کو اس طرف دھکیل دیا اور خود بھی اس طرف چل کھڑے ہوئے۔ راجپوت ان غازیان اسلام کو دیکھتے ہی ٹھٹک گئے اور ادھر ادھر دور تک پھیل کر صفیں مرتب کرنے لگے، لیکن مسلمانوں نے انہیں صفیں قائم کرنے کا موقع ہی نہ دیا۔ انہوں نے پاس پہنچ کر نہایت پرجوش حملہ کیا۔ راجپوت بھی غضبناک ہو کر مقابلے میں آ گئے۔ تلواریں میانوں سے ابل پڑی، کھانڈے بلند ہو گئے، ڈھالیں اٹھنے لگی اور ہولناک جنگ شروع ہو گئی۔ چونکہ فریقین اچھی طرح اپنی صفیں قائم نہ کر سکے تھے اس لیے بہت جلد گڑبڑ ہو گئے۔ راجپوت مسلمانوں میں گھس گئے اور مسلمان راجپوتوں میں در آئے، اور چونکہ دونوں فریق جوش و غضب میں بھرے ہوئے تھے اس لیے بڑی پھرتی اور نہایت تیزی سے تلواریں اور کھانڈے چلانے لگے۔ ہنگامہ کارزار گرم ہو گیا، انسانوں کے خون سے ہولی کھیلی جانے لگی۔ سر کٹ کٹ کر بڑی گیندوں کی طرح اچھلنے اور ٹھوکریں کھانے لگے، دھڑ تناور درختوں کی طرح گرنے لگے اور خون سے زمین سیراب ہونے لگی۔ راجپوت مسلمانوں کو کچل ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے اور مسلمان راجپوتوں کو پیس ڈالنے کی جد و جہد میں مصروف تھے۔ ہر شخص کی زندگی خطرے میں تھی اور ہر شخص موت کے قریب کھڑا تھا۔ ذرا سی غفلت میں اچانک موت کا شکار ہو جاتا تھا۔ ذرا آنکھ چوکی اور تلوار یا کھانڈا سر پر پڑا اور سر کی 2 پھانکیں ہو گئی، یا گردن پر تلوار پڑی اور سر اڑ گیا، یا کھانڈے نے سینہ صدر تک چیر ڈالا۔ غرض ہندو اور مسلمان دونوں موت کا شکار ہو رہے تھے، دونوں لڑ رہے تھے اور دونوں مر رہے تھے، بڑی تیزی سے، جیسے انہوں نے موت کی مہمانی کی ہو اور اجل کا فرشتہ ان کی روحیں نکالنے کے لیے دوڑ رہا ہو۔ مسلمان اگرچہ بہت ہی تھوڑے تھے لیکن ایسی دلیری اور ایسے استقلال سے لڑ رہے تھے کہ خود ہندوؤں کو حیرت ہو رہی تھی۔ ہر مسلمان گویا خون خوار شیر یا قضا کا فرشتہ بن گیا تھا۔ جس کسی راجپوت کو کسی مسلمان کی تلوار ذرا چھو جاتی تھی وہیں کشتہ ہو کر گر پڑتا تھا۔ ہر مسلمان پیکرے جوش و غضب بنا بڑی پھرتی سے حملے کر کے دشمنوں کو ٹھکانے لگا رہا تھا۔
خود سلطان محمود بھی جنگ کی آگ میں کود پڑے تھے اور باوجود کبر سنی اور ضعیف العمری کے جوانوں جیسے جوش و خروش سے لڑ رہے تھے۔ جس طرف مسلمانوں پر ہندوؤں کی یورش دیکھتے فوراً گھوڑا بڑھا کر وہاں پہنچ جاتے اور کچھ اس شدت سے حملے کرتے کہ دشمن بچنے کی کوشش کرنے پر بھی نہ بچتے۔ سلطانی تلوار ان کا کلا کما کر ڈالتی۔ جس طرف راجپوتوں کے گروہ دیکھتے ان پر جھپٹ کر حملے کر کے انہیں منتشر کر دیتے۔ سلطان محمود بھی اس وقت اس قدر جوش میں بھرے ہوئے تھے کہ صرف بڑھنے، حملے کرنے اور مارنے کا خیال تھا۔ یہ غنیمت تھا کہ ان کے رسالے کا بڑا حصہ ان کے ساتھ تھا اور جس طرف حملہ کرتے تھے اسی طرف رسالہ بھی ٹوٹ پڑتا تھا۔ جس گروہ پر وہ ٹوٹتے تھے اسی پر رسالہ جھک جاتا تھا اور سلطان محمود اور رسالہ شاہی کے سوار دشمنوں کا خلیان کر ڈالتے۔ انہوں نے بے شمار دشمنوں کو نہنگ اجل کے منہ میں ڈال دیا تھا، کئی صفوں کو توڑ دیا تھا، نیز کئی گروہوں کو منتشر کر دیا تھا۔ سلطان محمود کے چہرے سے کچھ ایسا جلال ظاہر تھا کہ ہر وہ ہندو جس پر سلطان محمود حملہ کرتے تھے یا جس کی نظر سلطان محمود پر پڑ جاتی تھی خوف و دہشت سے تھر تھر کانپنے لگتا تھا۔ سلطان محمود کو اس قدر جوش و خروش سے لڑتے ہوئے دیکھ کر تمام مسلمانوں کا جوش چار چاند بڑھ گیا تھا۔ راجپوت بھی پورے جوش اور پوری سرگرمی سے لڑ رہے تھے، مقدور بھر مسلمانوں کو زیر دست کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اگرچہ اس جد و جہد میں کثرت سے مر رہے تھے لیکن موقع پا کر ایک ایک مسلمان کو کئی راجپوت لپٹ جاتے تھے اور بسا اوقات اس مسلمان کو شہید کر ڈالتے تھے۔ غرض گھمسان کی لڑائی ہو رہی تھی۔ سرفروش بڑی دلیری سے لڑ رہے تھے اور نہایت پھرتی سے قتل ہو رہے تھے۔ دور تک لاشوں کے انبار لگ گئے تھے، کٹے ہوئے ہاتھوں، پیروں اور سروں کے ڈھیر لگ گئے تھے۔ خون بارش کے پانی کی طرح بہنے لگا تھا۔ گھوڑوں کے سم خون آلود ہو گئے تھے اور بعض جگہ ایسی پھسلن ہو گئی تھی کہ گھوڑے بھی پھسلنے لگے تھے۔ یہ سب کچھ تھا لیکن لڑنے والوں کے دلوں پر ان ہولناک مناظر کا بھی اثر نہ ہو رہا تھا۔ وہ برابر جوش و خروش سے لڑ رہے تھے اور جوں جوں آفتاب حجلہ مغرب کی طرف قدم بڑھاتا جاتا تھا جنگ کی آگ تیز سے تیز تر ہوتی جاتی تھی۔ گویا متخاصمین نے یہ طے کر لیا تھا کہ آج ہی جنگ کا فیصلہ کر کے دم لیں گے۔ ابھی تک کوئی بھی یہ نہ کہہ سکتا تھا کہ کون فریق فتح و ظفر سے بہرہ مند ہوگا اور کون مقہور و ذلیل ہو کر بھاگ جائے گا۔ جب 4 گھڑی دن باقی رہ گیا تب قلعے کے اندر سے اسلامی جابازوں کے رسالے جو التنتاش اور امیر علی خوشاود کے تھے انہوں نے اس زور سے حملے کیے کہ راجپوتوں کے قدم اکھڑ گئے اور وہ ایک دم پشت دے کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ مسلمانوں نے ان کے بھاگتے ہی اللہ اکبر کے پرشور نعرے لگائے اور ان کے پیچھے انہیں مارتے کاٹتے دوڑنے لگے۔ راجپوتوں کا جس طرف منہ ہو گیا بھاگ کھڑے ہوئے۔ مسلمانوں نے بھی ہر طرف ان کا پیچھا کر کے انہیں قتل کرنا شروع کیا۔ یہ خونی ڈرامہ دن چھپے تک کھیلا جاتا رہا۔ آخر جب آفتاب غروب ہوا تو ساتھ ہی ہندوؤں کا ستارہ بھی چھپ گیا۔ وہ سومناتھ کا قلعہ جو ناقابل تسخیر سمجھا جاتا تھا، جس کی مدد کے لیے بے شمار راجا اور مہاراجا بے پناہ لشکر لے کر آئے تھے، آج مفتوح ہو گیا اور مسلمانوں نے اس پر قبضہ کر لیا۔ اگر یہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے نہ ہوا تو یہ اور کس نے مدد کی؟ مسلمانوں کا اللہ تعالیٰ پر اعتماد تھا، اس کی اعانت ملی اور فتح یاب ہوئے۔ دن چھپنے کے بعد سلطان محمود تعاقب سے واپس لوٹے اور مسلمان گروہ در گروہ نعرے لگاتے ہوئے آئے اور ایک جگہ جمع ہونے لگے۔ جبکہ ہنگامہ داروگیر بلند تھا، سکھدیو مہاراجا سومناتھ کے ساتھ کھڑا نہایت خاموشی سے جنگ گاہ کی طرف دیکھ رہا تھا۔ تمام وہ راجا اور مہاراجا جو سومناتھ کی مدد کے لیے آئے تھے جنگ میں حصہ لے رہے تھے اور چونکہ جنگ نہایت خون ریز ہو رہی تھی اس لیے عام سپاہیوں اور افسروں کے ساتھ یہ معاونت کو آنے والے اور لڑنے والے راجا بھی قتل ہو رہے تھے۔ تاریخوں میں یہ تفصیل درج نہیں کہ کس کس جگہ کے اور کتنے مہاراجا مدد کے لیے آئے تھے اور ان سے کہاں کہاں کے اور کتنے مارے گئے۔ صرف اتنا پتہ چلتا ہے کہ بہت سے راجا اور مہاراجا مشہور مقامات کے بڑے لاؤ لشکر کے ساتھ مدد کے لیے آئے اور ان میں سے کچھ وہیں کھپ رہے، کچھ جنگلوں میں گھس گئے اور کوئی نہیں جانتا کہ وہ جنگلوں سے باہر بھی نکلے یا وہیں مر کھپ گئے۔ البتہ کچھ راجا جنگلوں کے قریب سے ہوتے ہوئے انہلواڑہ کے قریب سے متھرا وغیرہ کی طرف نکل گئے اور کچھ تو شکست کی ندامت کی وجہ سے اور کچھ شکستہ حالی کے باعث انہوں نے اپنی شخصیت کا اظہار نہیں کیا۔ خیر یہ تو بعد کی باتیں ہیں، ابھی تو ہم اسی روز کے واقعات بیان کرتے ہیں جس روز وہ یادگار زمانہ جنگ ہوئی جو آج بھی تاریخوں میں جلی حروف سے مرقوم ہے اور جس نے غازی سلطان محمود کو دنیا جہاں میں مشہور کر دیا۔ سلطان محمود کا یہی حملہ اور یہی وہ شاندار فتح تھی جس سے ان کی شہرت فضائے عالم میں پھیل گئی۔ جب راجپوت شکست کھا کر بھاگے، مہاراجا سومناتھ یہ اندوہناک نظارہ دیکھ کر سکھدیو سے بولے، سکھدیو قسمت پلٹ گئی، قلعہ ہاتھوں سے جاتا رہا،
राजपूत शिकस्त खाकर फरार हो गए। अब सुबह को शहर और मंदिर पर भी मुसलमानों का कब्जा हो जाएगा। इस हजीमत ने मेरा दिल तोड़ दिया है और मेरे माथे पर कलंक का वो टीका लगा दिया है जिससे मैं किसी तरह भी नहीं छूट सकता। अब जिंदगी हेच है। सुखदेव ने महाराजा की तरफ देखते हुए कहा। तो क्या हजूर का इरादा भी सत्ती हो जाने का है? महाराजा ने ठंडा सांस लेकर कहा। मैं नहीं कह सकता कि मैं क्या करूंगा, लेकिन जिंदगी बेकैफ हो गई है। मेरी गैरत व हमीयत और शर्म ने यह गवारा नहीं किया कि मैंने राजपूतों की कसरत, उनकी शुजाअत और गैरत व हमीयत पर भरोसा करके सुलह की दावत को ठुकरा दिया। अगर मैं चंद्रमोहनी को उसके हवाले कर देता, मगर अब इस जिक्र से क्या फायदा है। तू अब कहाँ जाएगा सुखदेव? हजूर को मालूम है कि किले में मेरी बहन कामनी मौजूद है। हाँ, मुझे मालूम है और मैं जानता हूं कि तू उसे किले से बाहर लाने की कोशिश करेगा, लेकिन किले में महारानी भी है। मैं नहीं चाहता कि वो जालिम मुसलमानों के हाथों में जाए। क्या तू इकरार करता है कि महारानी की भी हिफाजत कामनी ही की तरह करेगा? मैं इकरार करता हूं, लेकिन हजूर भी मेरे साथ क्यों तशरीफ नहीं ले चलते? इसलिए कि अगर मुसलमानों ने मुझे गिरफ्तार कर लिया तो और भी सुबकी और बदनामी होगी। तू जा और दोनों को किले से निकाल लाने की कोशिश कर, और दोनों ही को नहीं बल्कि जिस कदर औरतें और लड़कियां तुझे मिलें सबको अपनी हिकमत अमली से निकाल ला। मैं इसकी कोशिश करूंगा हजूर। अच्छा जा, महादेव सोमनाथ जी तेरी मदद करें। यह कहते ही महाराजा ने अपना घोड़ा वापस लौटाया और शहर की तरफ कुछ दूर चलकर जंगल की जानिब घूम गए। सुखदेव कुछ देर तो खड़ा देखता रहा। जब वो दूर निकल गए तो आहिस्ता से बोला, सोमनाथ का बदकिस्मत महाराजा बनों में पनाह लेने के लिए जा रहा है। किस कदर इबरतनाक बात है। जिसकी अजमत के सामने सब सर झुकाते थे, जो जबरदस्त फरमा रवा माना जाता था, आज वो बेकसो बेबस होकर यको तन्हा जंगल में पनाह लेने जा रहा है। लेकिन मैं अफसोस क्यों करूं? मुझे अपना काम करना चाहिए। अभी मौका है। मुसलमान राजपूतों के ताक़ुब में दौड़ रहे हैं। किले पर अभी उनका अच्छी तरह तसल्लुत नहीं हुआ है। शायद मैं कामनी और दूसरी औरतों और लड़कियों को किले से निकाल लाने में कामयाब हो जाऊं। मुमकिन है चंद्रमोहनी भी मिल जाए, और अगर वो मिल गई तो किस्मत ही खुल जाएगी। ये कहते ही वो किले की तरफ चला। दिन छुप रहा था और अभी तक मुसलमान राजपूतों के पीछे दौड़ रहे थे। वो आसानी से बगैर मुसलमानों के सामने हुए किले में दाखिल हो गया। उसने देखा वही किला जिसमें एक रोज पहले खूब चहल पहल थी, जिसके चप्पे चप्पे पर राजपूत चलते फिरते नजर आते थे, जिसमें जगह जगह राजपूतों के गिरोह बातों में मसरूफ रहते थे। आज बेरोनक और सुनसान पड़ा था। ना रोशनी थी, ना राजपूत थे। उसके दिल पर इसका गहरा असर हुआ, और जब वो कसरे शाही में पहुंचा तो वो भी उजड़ा हुआ महल मालूम हो रहा था, जहां हर वक्त हसीनों के सुरीले कह कहे तरन्नुम रेजी करते रहते थे। उस वक्त शहर खामोशा बना हुआ था। चूंकि अब रात हो गई थी, उसका अंधेरा फैल गया था। वो अंधेरे में टटोलता हुआ अपने जाए कयाम पर पहुंचा। वहां कोई भी न था। उल्लू बोल रहे थे। उसने बड़ी कोशिश से एक मशल तलाश करके रोशन की और कमरों और गुलाम गर्दिशों में घूमने लगा। तमाम कमरे खाली पड़े थे और उनमें अजीब हसरत और उदासी बरस रही थी। वो उनका जायजा ले रहा था कि दफतन हल्के कदमों की चाप हुई। उसने पलटकर निगाह की तो शोभा देवी जोगन खड़ी नजर आई। सुखदेव ने जल्दी से उसे सलाम करते हुए कहा, ओह माताजी, तुम हो? शोभा देवी ने कहा, हाँ मैं हूं सुखदेव। चंद्रमोहनी कहाँ है? मुझे इल्म नहीं, लेकिन उसे तुमने ही तो उठवा कर छुपाया था। चूंकि मैं इस बात का मोतरफ हूं कि आपको सब बातें मालूम हो जाती हैं, इसलिए आपके सामने झूठ बोलना फजूल है। यह सच है कि मैंने उसे उठवाकर तहखाने में छुपा दिया था, लेकिन वो वहां से भी गायब हो गई। क्या आपको उसका इल्म नहीं हुआ? यह बात मुझे मालूम है, और यह भी जानती हूं कि वो अभी तहखाने के अंदर ही है। तब आइए चलकर उसे तलाश करें। लेकिन अभी कुछ और भी हस्तियां हैं जिन्हें तलाश करना है। शायद आप महारानी और कामनी वगैरह का जिक्र कर रही हैं। हाँ, क्या तुम्हें मालूम है कि वो कहाँ है? नहीं। तब आओ मैं बताऊं। शोभा देवी चली, सुखदेव उसके पीछे चला। दोनों कई खामोश कमरों में से गुजरकर एक तंग कमरे में पहुंचे। यहाँ कामनी छुपी हुई थी। वो उस वक्त सख्त खौफजदा थी। उसके चेहरे की सुर्खी उड़ी हुई थी। आंखों से गम की झलक और खौफ व हिरास का आलम जाहिर था। उसने सुखदेव को देखते ही कहा, अच्छा हुआ भैया तुम आ गए। मैंने अभी मोहन को देखा है। वो भी मशल लिए किसी को तलाश करता फिर रहा है। मुझे माता जी यहाँ छुपा गई थी। मैं उसे देखकर सहम गई थी। वो यकीनन तुझे ही ढूंढ रहा है, लेकिन अब चिंता ना कर। मेरी मौजूदगी में वो तुझे कुछ नहीं कह सकता। क्या तूने महारानी को नहीं देखा कामनी? नहीं, मैंने उन्हें देखा ना। कोई दासियों और राजकुमारी की सहेलियों में से नजर आई। शायद वो सब किले से निकलकर भाग गई हैं। शोभा देवी, नहीं, उनमें से कोई भी नहीं भागी। सब किले ही में अपने महल के अंदर छुपी हुई हैं। चलो उन्हें तलाश करें। सुखदेव,
चलिए, लेकिन अगर मुसलमान किले में वापस आ गए तब क्या होगा? शोभा देवी: मुसलमान औरतों को कुछ ना कहेंगे। मैं खूब जानती हूं कि वो सिन्फ नाजुक का बड़ा एहतराम करते हैं। रहे तुम, मगर अभी ये जिक्र ना करो। मुमकिन है हम मुसलमानों के किले में आने से पहले ही सबको तलाश करके निकल सकें। सुखदेव: तब चलिए और जल्दी कीजिए। अब ये तीनों चले और एक एक कमरे को अच्छी तरह देखते भालते एक सिरे से दूसरे सिरे तक निकल गए, लेकिन किसी कमरे में भी उन्हें कोई औरत ना मिली। जब वो तमाम कमरे देख चुके तब सुखदेव ने कहा, अब कहाँ तलाश करना चाहिए? शोभा देवी ने कहा, चलो बागीचे में चलकर देखें। कामनी ने इस अंदाजे से जैसे उसे कोई भूली हुई बात याद आ गई हो कहा, ओह, अब मुझे याद आया, महारानी बागीचे ही की तरफ भागी थी। अब ये सब बढ़कर बागीचे में पहुंचे। वही बागीचा जो कभी गुलरुखों के जमघट की वजह से जन्नत नजीर बना रहता था, उस वक्त खामोश जंगल बना हुआ था। वो इधर उधर तमाम रविशों पर देखते भालते उसी लोहे के फाटक पर जा निकले जिस पर सुखदेव मोहन सिंह को लेकर पहुंचा था, और जहां से उसने मोहन सिंह को समंदर में धक्का दे दिया था। यहाँ उन्हें एक दासी मिली जो फरते खौफ से कांप रही थी और जिसका चेहरा जर्द पड़ा हुआ था। शोभा देवी ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, मत घबराओ, इस वक्त तुम दोस्तों के दरमियान हो। क्या तुम्हें महारानी का कुछ इल्म है कि वो कहाँ है? दासी: वो शाम के वक्त जहाज में सवार होकर चली गई थी, उनके साथ बहुत सी औरतें गई थी। शोभा देवी: तुम क्यों उनके साथ नहीं चली गई? दासी: मैं डर की वजह से छुपी रही और जब यहाँ आई तो वो सब जहाज में सवार हो चुकी थी और जहाज चल पड़ा था। मैंने उन्हें आवाजें दी, लेकिन फासला ज्यादा होने की वजह से वो सुन ना सकी। उस वक्त से मैं यहीं छुपी रह गई। शोभा देवी: काश महारानी ना जाती, मैं उनके लिए सब कुछ कर लेती। ना मालूम महाराजा कहाँ गए? सुखदेव: वो जंगलों में निकल गए। शोभा देवी ने अफसोस करते हुए कहा, यह बहुत ही बुरा हुआ। महाराजा और महारानी दोनों सुल्तान महमूद से डरकर भाग गए। उन्होंने सुल्तान महमूद को पहचाना नहीं, लेकिन खैर जो होना था हो गया और जो होना अभी बाकी है होकर रहेगा। चलो अब राजकुमारी को तलाश करें। अब ये 4 आदमी हो गए थे। चारों बागीचे से लौटकर फिर महल्लात के कमरों में दाखिल हुए और फिर उन्होंने जुस्तजू शुरू की। वो चंद कमरे देखकर जब एक बड़े कमरे में आए तो शोभा देवी ने उसके मुल्हका कमरे में रोशनी देखी। उसने सबको रोशनी की तरफ इशारा करके खामोश रहने के लिए कहा और सुखदेव को साथ लेकर उस तरफ बढ़ी। जब वो उस बराबर वाले कमरे में दाखिल हुए तो उन्होंने मोहन सिंह को देखा। सुखदेव ने निहायत ही पस्त लहजे में कहा, मोहन सिंह? शोभा देवी ने आहिस्ता से कहा, हाँ, वो भी किसी को तलाश करता फिरता है। सुखदेव: कामनी की तलाश में है वो। शोभा देवी: आओ उसका ताकुब करें। सुखदेव: लेकिन कामनी तन्हा है। शोभा देवी: फिक्र न करो, ईश्वर उसकी हिफाजत करेगा। मुझे चुभा है कि मोहन सिंह को चंद्रमोहनी का पता है। सुखदेव: आओ तब तो जरूर उसका ताकुब करें। मोहन सिंह निहायत आहिस्तगी से उस कमरे को तय करके दूसरे कमरे में दाखिल हो गया। ये दोनों भी दबे कदमों बढ़ गए और उन्होंने देखा कि मोहन सिंह ने दीवार के पास जाकर किसी चीज को दबाया। एक छोटा सा खुफिया दरवाजा नमूदार हुआ और वो उसमें घुस गया। उसके घुसते ही दरवाजा फिर बंद हो गया। ये दोनों लपक कर उस दीवार के पास पहुंचे और सुखदेव ने टटोल कर देखा तो एक हुक पर उसका हाथ पड़ा। जब उसने उसे दबाया तो दरवाजा खुल गया। ये दोनों भी दरवाजे में दाखिल होकर गायब हो गए।